अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, यकीन करें कि शहबाज शरीफ साहब के साथ एक इतना बड़ा प्रैंक हो चुका है, इतना बड़ा प्रैंक हो चुका है, और ये कोई ऐसा वैसा प्रैंक नहीं है। मतलब कुछ भी पाकिस्तान में हो सकता है। ये एक बहुत बड़ी हकीकत है। देखें कि पाकिस्तान के जो वजीर आजम हैं मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, अभी तक उन्होंने कौम से खिताब नहीं किया या उनका कौम से खिताब नहीं हो सका। ये क्यों नहीं हो सका, इसके ऊपर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको ये बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए पेशावर हाई कोर्ट से कौन सी बड़ी खुशखबरी आई है, और सदर जरदारी जो हैं उन्होंने ही कैसे जो है वो नून लीग की जो काया है उसको पलट दिया है, या फिर नून लीग ही के ऊपर बिजलियां गिरा दी हैं और वो अब ड्राइविंग सीट के ऊपर हैं और बाकी सब जो हैं वो उनके पीछे हैं। ये क्या असल बात है, असल खबर क्या है, इन सब चीज़ों को हम इस वीडियो में वन बाय वन डिस्कस करेंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले मेरा ख्याल है हम शहबाज शरीफ साहब की बात कर लेते हैं, फिर हम पेशावर हाई कोर्ट की बात भी करेंगे और जरदारी साहब की बात भी करेंगे कि उन्होंने शहबाज शरीफ के साथ असल में कौन सा प्रैंक किया है। अच्छा, इससे पहले हम अगर पाकिस्तान की तारीख को थोड़ा सा जो है वो देखें, बगैर इन डेप्थ गए, लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि जब किसी सियासी जमात को इलेक्शन के बाद बरतरी हासिल होती है, या जो सबसे बड़ी सियासी जमात होती है, उसके सरबराह 2013 में नवाज शरीफ साहब थे, 2018 में इमरान खान साहब थे, तो जैसे ही सीटों का फैसला हुआ तो वो एक विक्ट्री स्पीच देते हैं, और विक्ट्री स्पीच में बेसिकली आपको बताया जाता है कि हम जीत गए हैं तो हम हुकूमत बनाएंगे। असल में हुकूमत बनाने का ऐलान होता है और छोटी मोटी कोई पॉलिसी बयान भी जारी कर दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर तो खैर 53 सीटें थी जब नवाज शरीफ साहब ने ये खिताब किया, और अगले दिन जाके किया, उसके ऊपर भी बड़ा क्रिटिसाइज हुआ क्योंकि उस वक्त पीटीआई की सीटें जो हैं वो 100 से भी क्रॉस हो चुकी थी, हाफ सीटें इनकी थी और ये विक्ट्री स्पीच दे रहे थे। खैर एनीवे, इस बात को छोड़ते हैं हम। फिर क्या होता है कि भाई जब वजीर आजम बन जाता है असम्बली में कायद अवान, उसके बाद ऑथ टेकिंग सेरेमनी होती है। ऑथ टेकिंग सेरेमनी से पहले या उसके बाद जब वो ऑफिशियली कोई शख्स मुल्क का वजीर आजम बन जाता है, हम यही देखते आए हैं कि रात के 9 बजे पाकिस्तान का फ्लैग पीटीवी के ऊपर आता है और तिलावत होती है और कहा यह जाता है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वजीर आजम कौम से खिताब करेंगे। 9 बजे का टाइम होता है और पूरी कौम जो है वो वजीर आजम का खिताब सुनने के लिए पूरा दिन खबरें चलती हैं कि वजीर आजम जो हैं आज कौम से खिताब करेंगे। लेकिन आज शहबाज शरीफ साहब को मुंतखब हुए भी कई रोज़ हो चुके हैं, सदर भी बन चुके हैं जरदारी साहब, उनकी काबीना ने भी हलफ उठा लिया है, लेकिन कहीं पर कोई नाम और निशान नहीं है कि शहबाज शरीफ साहब ही इस मुल्क के वजीर आजम हैं। क्या वही फैसला साज हैं और क्या वही कौम से खिताब करेंगे? तो इसके लिए ना एक बड़ी पुरानी बात है कि एक निगरान वजीर आजम थे, तो उनसे जब ये पूछा गया, इवन पॉलिटिकल एक वजीर आजम भी थे, कि आपने कौम से खिताब नहीं किया, तो उन्होंने ये कहा कि मुझे तो कौम ने बनाया ही नहीं है वजीर आजम, तो जिन्होंने मुझे बनाया है तो उनसे मेरी बात होती रहती है। तो इसका कहने का मकसद ये है कि शहबाज शरीफ साहब को भी कौम ने तो नहीं बनाया ना, कौम ने इमरान खान को मैंडेट दिया है। तो इसलिए शहबाज शरीफ साहब ने भी ये मुनासिब नहीं समझा कि वो भी कौम से खिताब करें। शायद कौम से नाराज़ है या कौम उनसे नाराज़ है, तो वो उन्होंने बोला कि जिन्होंने मुझे बनाया है, देखो मेरी तो उनके साथ बड़ी यश है और जफ्फियाँ डल रही हैं, और बड़े मैं भी उनको सल्यूट मार रहा हूँ, वो भी मुझे सल्यूट मार रहे हैं। शहबाज जरदारी साहब को भी मिलने वो प्रेसिडेंट हाउस चले गए। अब ये खबरें आना शुरू हो गई हैं कि शहबाज शरीफ साहब को पहले थपकी और फिर जरदारी साहब ही उनकी पुश्त के ऊपर आखिरी स्टैंप लगाएंगे और नून लीग का ये आखिरी इक़्तिदार होगा। इसके बाद नून लीग कभी भी ना तो पंजाब में और ना वफाक में इस्लामाबाद में हुकूमत बनाने के काबिल रहेगी।
یہ خبریں ہیں اور ابھی تک جو خطاب نہ کرنے کی وجہ ہے وہ اس کے سوا جو ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتی ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں پشاور ہائی کورٹ سے کیا اچھی خبر آئی ہے۔ پشاور ہائی کورٹ سے پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف ملتا رہا ہے اور اب بھی جو ہے وہ ریلیف ملے گا انشاءاللہ، اور یہ جو ریلیف ہے یہ اب پاکستان کی جو سیاست ہے اس میں یا اس کے بعد اس میں کیا بڑی ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ بھی ہم بات کر لیتے ہیں۔ پہلے ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس محمد ابراہیم خان جو ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے جس میں ان سے جب یہ سوال کیا گیا کہ کے پی اسمبلی میں خواتین اور اقلیتوں کی جو اسپیشل ریزروڈ سیٹ ہیں تو اس کے اوپر آپ نے ایک فیصلہ دیا ہے، اور اس فیصلے میں آپ نے یہ کہا کہ بھائی کوئی بھی حلف نہیں اٹھائے گا تو وفاق میں یعنی اسلام آباد میں اور پنجاب میں حلف اٹھا لیے گئے تو کیا آپ اس کے اوپر توہین عدالت کے نوٹسز جاری کریں گے؟ تو اس کے اوپر انہوں نے یہ جواب دیا کہ ان کا جو فیصلہ ہے اس کا اطلاق قومی اسمبلی کے اوپر نہیں ہوتا اور نہ پنجاب اسمبلی کے اوپر ہوتا ہے۔ ہمارا جو آرڈر تھا وہ صرف اور صرف پشاور کی خط تک تھا، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ جو ہے وہ پورے ملک کے لیے ہوتا ہے۔ اس لیے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے باوجود قومی اسمبلی میں مخصوص نشستوں پر خواتین نے حلف اٹھایا تو وہ توہین عدالت کے زمرے میں نہیں آتا اور وہ اس کے اوپر کوئی نوٹس بھی جاری نہیں کریں گے۔ آپ اس کو مت ایسا سمجھیے گا کہ یہ تو اصل میں پی ٹی آئی کے خلاف فیصلہ ہے اور اس میں خوشخبری کہاں ہے، وہ میں آگے چل کر آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ یہ تاثر درست نہیں ہے کہ پشاور ہائی کورٹ جو ہے اس میں ریلیف ملتا ہے، وہ پشاور ہائی کورٹ آ جائے، سب جو ہائی کورٹس ہیں وہ برابر ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ، بلوچستان ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ، یہ سب کی سب جو ہائی کورٹس ہیں یہ برابر ہیں، ایکول ہیں، اور سب کے جو فیصلے ہیں وہ ایک جیسے ہوتے ہیں۔ اب ہونے کیا جا رہا ہے؟ اب ہونے یہ جا رہا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ میں جو یہ والا فیصلہ ہے، اب یہ 5 رکنی بینچ، لارجر بینچ پشاور ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ سن رہا ہے، اور یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کو جو آپ یہ کہہ لیں کہ کے پی کے کی جو اسپیشل سیٹیں ہیں وہ واپس مل جائیں گی، کیونکہ یہاں پر اوتھ بھی نہیں ہونے دیا گیا اور تمام جو حکم امتناع ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ 13 مارچ تک کو اس کی آگے چل کر سماعت ہونی ہے، اور یہاں سے گڈ نیوز یہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے جو دی ہے وہ یہ کہ یہاں سے پاکستان تحریک انصاف کو سیٹیں واپس مل جائیں گی اور اسپیشل سیٹیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو ملیں گی۔ اب یہاں سے آگے گیم سٹارٹ ہوگی کہ اگر پشاور ہائی کورٹ یہ فیصلہ دے دیتی ہے تو کیا الیکشن کمیشن اس کے خلاف سپریم کورٹ میں جائے گا، یا اسی فیصلے کو فالو کرتے ہوئے آپ یہ کہیں کہ لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی چونکہ یہ کیسز موجود ہیں تو کیا وہاں سے بھی کوئی ایسی ڈیولپمنٹ ہوگی؟ یہ اصل میں ایک انیشیل پوائنٹ ہوگا جہاں سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس پوزیشن میں آ جائے گی کہ ایک صوبے میں ان کو سیٹیں مل جائیں گی اور پھر دوسرے صوبوں کو بھی اس کے اوپر فالو کرتے ہوئے سیٹیں دینا پڑیں گی۔ آپ پھر ایسا نہیں کر سکتے کہ پی ٹی آئی کی کو ایک صوبے میں سیٹیں مل جائیں اور باقی جو صوبے ہیں وہاں پر ان کو سیٹیں نہیں ملیں۔ اس کے اوپر ہم نے بھی بات کی تھی، اب اگین جو ہے وہ ایک بات کلیئر کر دوں کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اب نجم سیٹھی صاحب نے، عمران شفقت اور دیگر، سہیل وڑائچ صاحب نے ایک کالم لکھا ہے، اور ان سب کالمز کا جو لب لباب ہے، جو خلاصہ ہے وہ یہی ہے کہ زرداری صاحب اچھا اس میں وہ انہوں نے گنوایا کہ کن کن واقعے کے اوپر آصف علی زرداری صاحب نے ڈچ کیا مسلم لیگ نون کو، اور 2022 میں حکومت دلائی گی شہباز شریف کو، اور اس کے نتیجے میں جو تباہی پھری ملک کی اور نون لیگ کی جو تباہی پھری وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو اب اپنے تمام کام زرداری صاحب نے پکے کر لیے ہیں، اور جیسے ہی اس حکومت کے اوپر کرٹیسائز ہونا سٹارٹ ہوگا تو جس طرح 2008 میں زرداری صاحب ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر تھے، پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اور نون لیگ نے 1 سال بھی نہیں نکالا تھا،
اور ٹاٹا بائی بائی بول دیا تھا، اور زرداری صاحب کے پاس اب وہ ریونج لینے کا موقع ہے، اور زرداری صاحب صدر بھی ہوں گے، اور ساتھ میں زرداری صاحب جو ہیں جیسے ہی وہ ویسے ہی وفاقی کابینہ کا حصہ نہیں ہیں، لیکن انہوں نے اپنے بندوں کو جو ہے وہ لگوا لیا ہے۔ تو بڑی ڈبل ٹرپل گیم یہاں پر ہو رہی ہے، اور ان سب کا جو نقصان ہے وہ مسلم لیگ نون کو اٹھانا پڑے گا۔ اب تو فیصل واڈا نے بھی یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ آئنسٹائن جو تجربے کرتا ہے اس کا تجربہ جو ہے وہ فیل ہو جائے گا، اور 15 رمضان المبارک کو ایک بڑی ڈیولپمنٹ کی انہوں نے خبر دی ہے۔ لیٹس سی دیکھتے ہیں وہ ڈیولپمنٹ کیا ہوتی ہے۔ آپ بھی اس کے بارے میں کامنٹ باکس میں جا کر ضرور لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔